मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्ग, पिछले जुमा को 14-18 आयात तक सूरत मुजादला की दर्द चल रहे थे। मेरे दोस्तों, आज मेरे मोहतरम 19-21 नंबर आयात फरमाया, चुनांचे जो भी शख्स जमा से अलग होगा इस पर शैतान का धोखा देगा, जो भी शख्स अपने जमात से अलग होगा उस पर शैतान का धोखा देगा। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. بسم الله الرحمن الرحيم. استعرض عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله، أولئك حزب الشيطان، ألا إن حزب الشيطان ألا الشيطان هو الخاسرون. صدق الله لكم مولانا العظيم. میرے محترم دوست و بزرگ، پچھلے جمعہ کو 14-18 آیات تک سورۃ المجادلہ کی درس چل رہے تھے۔ میرے دوستوں، آج 19-21 آج میرے محترم 19-21 نمبر آیا۔ میرے محترم دوستوں، پچھلے جمعہ کو یہودی اور عملی اور اعتقادی منافق دوسرے نمبر میں یہود منافقین کی اسلام دشمن، تیسرے نمبر میں منافقوں کی جھوٹی قسم ہے، یہ دنیا کے اندر جھوٹے قسمیں تو اٹھا دی ہے اور کل قیامت کو بھی اللہ کے سامنے بھی یہ جھوٹے قیامت ہے جھوٹے قسمیں اٹھاتے اٹھائیں گے۔ پھر میرے دوستوں، شیطان کا غلبہ، ان کے اوپر شیطان کا غالب ہو جانا، اللہ اور رسول کی مخالفین، اللہ اور کے رسول کی مخالفت کرنا، تو آج میرے دوستوں کہ شیطان کا غلبہ، اس تحبت آئی ہوں شیطان، ان پر شیطان نے قابو پا لیا، فَأَنْسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهِ، بس انہیں اللہ کی یاد فراموش کر دی، یہ لوگ خدا تعالیٰ کی طرف سے بالکل منہ موڑ چکے۔ سورۃ النساء میں اللہ نے فرمایا، ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو کمی یاد کرتے ہیں، جو بھی کام کرتے ہیں اپنے بچاؤ کے لیے، نماز پڑھتے ہیں تو مسلمانوں کو دکھانے کے لیے، وغیرہ اللہ کو یاد کرنا ان کا اصل مقصد نہیں ہوتا ہے، کہ اصل مقصود جو ہے اللہ کو یاد کرنا نہیں ہوتا، یہ صرف لوگوں کو دکھاوا کے لیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں اور اپنے کو بچاؤ کے لیے نماز پڑھتے ہیں۔ حقیقت میں یہ اعتقادی اور عملی منافق ہے،
بدراري اور ہماری گناہ ہے۔ میرے دوستو جب وہ باتیں کرتے ہیں تو وہ جھوٹ بولتا ہے، جب یہ وعدہ کرتے ہیں تو وعدہ خلافی کرتے ہیں، جب ان کے پاس کوئی امانت رکھی جاتی ہے تو امانت کی خیانت کرتے ہیں۔ یہ تین چیزیں۔ چوتھے نمبر، جب کسی سے جھگڑا ہو جائے تو یہ غالب بروز ہوتا کرا جائے۔ پانچواں نمبر، جس پر بھی یہ قول کی قول اور فعل میں تلاق ہو وہ بھی ہماری منافق ہے۔ جس قول کی فرق، میرے دوستوں یہ فردی اعتبار سے ہو یا اجتماعی اعتبار سے ہو، کیا ہے یہ بھی منافق میں شامل ہے۔ قول میں کچھ ہے، فعل میں اور کچھ ہے۔ ان کی قول اور فعل میں تضاد ہے، کہتے کچھ کرتے کچھ ہے۔ صحیح معلوم ہے یہ بھی منافق کی گروہ منافق کی جماعت میں شامل ہے۔ مثال کے طور پر ہمارے ملک کے اندر میرے دوستوں ایک پارلیمنٹ قائم ہے، اس کی اسمبلی کی ممبران ہوتی ہے اور ان کی مشورے اور رائے سے ایک قانون بنایا جاتا ہے، لیکن اس قانون کے مطابق جب عمل نہیں کرتے تو یہ بھی منافقت کے اندر شامل ہے۔ آگے دیکھیں، استحمد علیہم، اللہ نے فرمایا کہ ان کو پر شیطان غالب پا لیا ہے، یہ شیطان ان کو قابو پا لیا، شیطان نے ان کو قابو کر لیا۔ کو کہیں گے سب سے پہلے نمبر، یہودی ہمیشہ مسلمان کے دشمن رہے اور یہودیوں کے ساتھ مل کر رہنے والے کون رہے، وہ منافق ہیں۔ مسلمانوں کے پاس آ کر کہتے ہیں کہ میں تو تمہارے ساتھ ہوں اور نماز پڑھتے ہیں تو لوگوں کو دکھاوا کے لیے، دکھانے کے لیے کہ دیکھو ہم نماز بھی پڑھ رہے ہیں، اور اپنے دفاع کے لیے جو بھی کام کرتے ہیں اپنے بچاؤ کے لیے کرتے ہیں، جو بھی کام کرتے ہیں اپنے بچاؤ کے لیے کرتے ہیں تاکہ ان کو تو منافق نہ کہیں۔ لیکن اللہ رب العزت نے ان منافقین کے بارے میں خود قرآن مجید میں فرما دیا ہے، اللہ کے رسول کو اطلاع فرما دی کہ یہ لوگ ہیں منافق، کہ آپ کے سامنے آ کر کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، پر صحابہ کے سامنے آ کر کہتے ہیں کہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ ہیں۔ اور پھر جب یہودیوں کی بات آتی ہے تو یہ وہاں جا کر کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، کو تو ہم نے دکھانے کے لیے کیا، نماز بھی پڑھے ہیں تو دکھانے کے لیے اور کام بھی کیے ہیں تو اپنے آپ کو بچانے کے لیے۔ ہمارے دل تمہارے ساتھ رکھتے ہیں، ہمارے دل مسلمان کے ساتھ نہیں رکھتے ہیں، ہم مسلمان کے ساتھ نہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں لوگوں کو کہتے ہیں۔ پھر جب بات کرتے ہیں تو جھوٹ، اور میرے دوستوں باتیں جب کرتے ہیں جھوٹ باتیں کرتے ہیں، اور قسمیں جب اٹھاتے ہیں تو جھوٹ قسمیں اٹھاتے ہیں۔ پھر میرے دوستوں جب ان کے پاس امانت رکھی جاتی ہے وہ امانت کی خیانت بھی کرتے ہیں، اور جب کسی سے جھگڑتے ہیں تو غالی روز پر بند کر دیتے ہیں۔ اور پھر میرے دوستوں جس قوم کے فرق، جس قوم کے فرق کے اندر قول اور فعل کہتے کچھ ہے کرتے کچھ ہے، قسم اٹھا کر یقین دلانے کی کوشش کرتے مسلمان کو، اور پھر پیچھے سے وہ اپنے ہی چال کرتے ہیں، منافقت ان کی دلوں کے اندر ہے، کام اور کچھ کہتے ہیں۔ ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا یہ لوگ جھوٹے لوگ ہیں، اللہ
اسرائیل کے اوپر شیطان نے غالب پا لیا. یہ شیطان کے دوست ہے. تم نے اللہ کی یاد فراموش کرا دی ہے تو خدا اللہ یاد نہیں آتی. اللہ نے ان کی یاد کو فراموش کرا دی. انہیں اللہ کی یاد فراموش کر دی ہے اور خدا کی طرف سے بالکل وہ بول چکے ہیں. اللہ یاد نہیں آتا ہے. سورۃ النساء میں اللہ نے فرمایا ولا یذکر اللہ الا قلیلا. یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو کبھی یاد کرتے ہیں. جو بھی وہ کام کرتے ہیں اپنے بچاؤ کے لیے کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں تو وہ اپنے نماز پڑھتے ہیں تو وہ مسلمانوں کو دکھانے کے لیے پڑھتے ہیں, مگر اللہ کو یاد کرنا ان کا مقصود نہیں ہوتا. نماز پڑھنے کا ایسا مقصد نہیں ہوتا اللہ کو راضی کرنے کے لیے. فرمایا کہ شیطان نے ایک بہت بڑا حاصل کر لیا جس نے ان سے اللہ کی فکر کو بھی فراموش کرا دیا. گویا کہ وہ صحیح معنوں میں خدا تعالیٰ کو یاد ہی نہیں کرتے. اللہ اس کی سرخی دشمن ہے. ابو داؤد شریف کی روایت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, ما من ثلاثة في قرية ولا مغرب کسی بستی یا دیار میں نہ تھی مسلمان بھی بھی موجود ہوئے تو پھر نماز بجماعت ادا نہ جماعت نماز بجماعت ادا نہ کرے کسی گھر میں یا کسی بستی میں. اگر تین مسلمان آدمی موجود ہو تو کوئی نماز بجماعت ادا نہ کرے. یہ منافق کیا رہا ابو داؤد شریف کیا تھا. الا استغفر الله الشيطان تو شیطان پر قابو پا لیتا ہے. اے تین مسلمان ایک قدم اور وہ پھر جواب کے ساتھ نماز ادا نہ کرتا ہوں تو ان کے اوپر شیطان قابو پا لیتا ہے. شیطان غالب ہو جاتا ہے. آپ نے یہ بھی فرمایا کہ جواب کو آپ موقع لا کے فرمایا تو کہ نما یا دین بھوکا گیا میری آج بیل کو کھاٹا کھائے جو لیول سے آرام ہو جائے جو لیول سے آرام ہو جائے بڑھیا اس بیل کو کھا جاتا ہے. فرمایا چنانچہ جو بھی شخص جماعت سے آرام ہوگا اس پر شیطان کا قابو پا لے گا. جو بھی شخص اپنے جماعت سے آرام ہوگا اس پر شیطان کا قابو پا لے گا. جماعت بہت بڑی مبرکت ہے, مبرکت چیز ہے. جماعت چھوڑنا نہیں چاہیے. امام شاہ علی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شیطان انفرادی طور پر بھی غلبہ پا لیتا ہے, اجتماعی طور پر بھی غلبہ پا لیتا ہے. انفرادی طور پر بھی شیطان غالب ہو جاتے ہیں. انسان کو پر اسی طریقے سے اجتماعی طور پر بھی شیطان غالب ہو جاتا ہے. انفرادی کو وہ دنیا میں کر دیتا ہے شیطان اور پھر اجتماعی طور پر بھی شیطان ان کو پر غالب ہو جاتا ہے, ان کو پر مطلب کر دیتا ہے. وہ کیسے کہ رب وقیل من ملبت علی بعد شیطان بہت سی ممالک ایسے ہوتا ہے جن پر باعث عدم مضمون شیطان کے تار غالب ہوتی ہے. شیطان کو بھائی بہت سی ممالک ایسے بھی ہے جن پر باعث عدم مضمون شیطان کے تار غالب ہوتی ہے. میرے دوستوں آج ہی دیکھو بنگلہ دیش کی حکومت وہاں بھی وزیر اعظم اسمارٹ بنگلہ دیش بنا رہے اور وہ کتابیں ہیں جس میں میرے دوستوں وہ اپنے طور پر چھپے ہیں کہ الیکشن جو بھی ہوگا صرف باہر جماعت ہوگا. جو اس کی بات میں کہہ رہا شکو جی بولا تھا اور پھر پارلیمنٹ کے اندر بسم اللہ پڑھ کے آپ بہت شروع نہیں کر سکتے ہو. سب سے پہلے آپ جائے بنگلہ جائے تو مجھے بھی ہوگی نوز ملا بسم اللہ الرحمن الرحیم پر کہ آپ
اپنی سنی طرف کریں. آج سے بہت سال پہلے حفاظت اسلام کے نام سے بہت بڑی جماعت قومی مدارس کی علماء کرام بڑے بڑے مفتیان نے کی اس کی مخالفت میں جو اس نے قانون کو چینج کر کر شروع کر دیا مسلمانوں کی مخالفت میں علماء کی مخالفت میں قومی مدارس کی مخالفت میں اس انداز سے کھڑے ہوئے کہ ان کو جو خارج کر دی جائے اور ان کو نام نام کرتے رہے بڑے بڑے علماؤں کے اوپر اور ان کے نام پہ غلط باتوں کے اوپر ان کو کورٹ کے حوالہ ریپورٹ میں پیش کر دی جاتی ہے پھر ان جھوٹی گواہیوں پیش کر کے علماؤں کو ذلیل و خوار کیا جاتا ہے. اسی طریقے سے میرے دوستوں ہمارے پاکستان کے اندر پارلیمنٹ کے اندر یہ باقی طے ہو چکی ہے کہ بھائی صحابہ کرامائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلاف اور صحابہ کرامائے کی خلاف جو لانتان کریں گے صحابہ کرامائے کی جو تھانی دیں گے اور اللہ کے رسول کی صحابی کی جو تھانی کریں گے میرے دوستوں ان کے ایک بل اور قانون پاس لے دے جس میں ہمارے صدر صاحب نے دستخط کیے اس بات کی دنیا پر کہ گالی دینے والے شخص کون ایسا مطلب ہے جو لوگ ابو بکر صدیق عمر فاروق عثمان غنی اور حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین جو خلافہ راشدین ہیں تو بھی گالی ہوتے ہیں اور ان کو آزاد چھوڑ دی ہے. یہ قانون کے دائرے میں لانے کی یہ قانون کی کٹوری بنانے کے لیے میں نے دوستوں ہمارے پارلیمنٹ کے اندر ایک بل پاس کیا جس میں ہمارے صدر صاحب نے میرے دوستوں آج پورے دنیا کے اندر لاقانونیت اور عدالت نام کی کوئی چیز بھی انصاف نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ہمارے دماغ سے جج صاحبان ہماری عدالت مزمہ میرے دوستوں یہ قانون کہ شریعت کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے کہ بھائی جب کوئی لڑکی گھر سے نکل جائے کہ ان کی والدانی ان کو دوسرے کی حوالہ ان کی لڑکی کے ماں باپ کے حوالہ کرتے ہیں. اب یہ لڑکی اٹھتی چلے گی لڑکیاں بھی اٹھتی چلے گی. آپ بھی میرے دوستوں گواہ ہے ایک بولو گی اور ایک لیا اس نگاہ کو پڑھا دیتا ہے اس میں کوئی گواہ نہیں ہے نہ شادی کی گواہ ہے نہ وکیل ہے نہ وکیل کی گواہ ہے اور ہمارے یہاں جتنی لیا ہے میرے دوستوں یہ آپس میں ہمارے جج صاحبان اپنے اختیارات رکھے ہیں کہ آپ جج کی جگہ میں ہو کہ اتنی لوگ کورٹ کے اندر آتے ہیں اتنی لوگ کورٹ میں آتے ہیں کہ بھائی کو سنبھالنا مشکل ہوتی ہے کہ لڑکے لڑکیوں کو پسلا کر شیطانیت کے اندر لگا کر پھر کورٹ میں لے کے جا کر ان کو نکاح کر دیتے ہیں. وہ نکاح نہیں ہوتا ہے تو اس میں گواہی نہیں کورٹ کی نکاح نکالی ہے. آج کل کورٹ میں جو کھلا کر دیا ہے وہ بھی کھلا نہیں ہے. علماء کرام کی فتوی ہے کورٹ میں جو کھلا نہیں جاتی ہے یہ بھی کھلا نہیں ہے. کورٹ میں جو نکاح ہوتی ہے یہ بھی نکاح نہیں ہے کیونکہ اس میں گواہ ہے اور والدین کی مرضی کی خلاف اگر کوئی یہ حرکت کرے میرے دوستوں تو یہ ہمارے پاس ہے دس فائدہ کو یہ فیصلہ کرنے چاہیے پوری دنیا کے اندر یہ عدالت اور اس قوانین کو میرے دوستوں شرعی عدالت کے مطابق ہمارے پاکستان ملک پاکستان کیا ہے اگر جمہوری اسلام پاکستان جو بولیے اسی طریقے سے میرے دوستو جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں آج یہودیوں کی بات کو سنتے ہیں ان سے مال لے کر ان سے پیسے بٹور کر میرے دوستو مسلمان بھی خلاف کام کر رہے ہوتے ہیں.
اسلام کی خلاف کام کر رہے ہوتے ہیں. ہماری یہ عمال سے سب سائبان بھی یہ ہونے کام ہے. ہمارے میڈیا کے اندر میرے دوستو آپ ٹی وی میں دیکھو سوشل میڈیا کے اندر دیکھو میرے دوستو ان شیطانوں نے یہودیوں نے یوٹیوب کے نام سے میرے دوستو یوٹیوب آئے یوٹیوب ٹک ٹاک فیس بک جتنی بھی چیزیں نکال کر پیش کیا. آپ یوٹیوب کو کھولو ایسی علماء کی بیان سننے جب جائیں گے اس میں آپ ننگی ننگی عورتوں کو بھی دیکھو گے ان کی جسم میں کوئی کپڑے نہیں ہے پوری ننگی عورت ہے. یہ یہودیوں کی شیطانیت ہے یہ یہودیوں کی سازش ہے مسلمانوں کو تباہ برباد کرنے کے لیے. آج مسلمان کی بیٹی اور بیٹا میرے دوستوں ایک دوست کے ساتھ مل کر کون میں جا کر کھڑے ہو جاتے ہیں اپنا ہمارے معزز زر سیاح اس کو تسلیم کر لیتے کہ رہتا ہو چکے ہیں آگے کھلا ہو جائیں گے. اب کھلا میں بھی کہہ دیا کہ بھائی تم کیا چاہتے ہو بولے ہمیں آزادی نہیں چاہیے بولے ٹھیک ہے تمہارا جاؤ. کیا مذاق ہے کیا مذاق ہے کیسے مسلمان ہو تم لوگ مسلمانوں سے تمہاری ہوگا. میرے محترم دوستوں ہمارے معزز صاحبان سے ہماری یہ ریکویسٹ ہے خبردار ان لڑکوں کی ماں باپ کیا رہا تو یہ فیصلہ کبھی نہ کرنا اور لڑکے بھی ہو تو ان کی ماں باپ سے پوچھو کہ لڑکا والے ہوں گے تو لڑکی والے ہوں گے ان کے ساتھ میں ایک دوسرے کو دیکھو کوئی ٹینشن نہیں ہے دوا ہو یا نہ ہو وہ ابھی کہتے ہیں قبول ہے قبول ہے تو اس نے کہہ دیا قبول ہے قبول ہے یہ لڑکا کسی میرے پورے دنیا کے اندر پورے دنیا کے علماؤں سے پوچھو یہ کوٹ کی نکاح ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. اگر بہاری ہوائی کی کوٹ میں نکاح ہو جاتی ہے تو اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو السلام کو جب ماں ہوا کو آدم علیہ السلام کو السلام کی بیر پسلی سے میرے دوستوں پیدا فرمایا ان کی تکلیف احساس کی. اگر احساس ہوتے تو دشمنی عورت اور مرد ایک دوسرے کے درمیان دشمنی پیدا ہو جاتی جس کی وجہ سے ایک دوسرے کے لیے محبت قائم کر دی. اللہ نے جب آدم علیہ السلام ہاتھ آگے بڑھانے لگا جب تک ان کے ہاتھ میں ادا نہیں کرو گے ان کے جسم پہ ہاتھ نہیں رکھنا. اللہ نے خود خطبہ دی ہے میرے دوستوں اور اس کی گواہی کے اندر اللہ نے فرما دی ہے کہ میرے بعد تسبیح تحلیل اور تنزیح میرے دوستوں گواہی پیش کر دی ہے کہ جب تک تمہارے گواہی پیش نہیں ہوگی تب تک تم جو ہے ماں ہوا کے اوپر ہاتھ نہیں لگا سکتے ہو. پہلے گواہی جنت کے اندر بھائی کہاں سے لائیں گے گواہ. اللہ نے فرما دی میرے بعد تقدیس میرے بعد تسبیح تحلیل اور تنزیح تمہارے گواہی میں میں پیش کرتا ہوں. پھر فرمایا کہ ہاتھ میں ادا کرنا یا ہاتھ میں کہاں سے ہاتھ میں ادا کروں کہ میرے پاس میں یہاں کچھ بھی نہیں ہے بولے اپنے انگوٹھے کی طرف دیکھ لے. دیکھا تو میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رحمت اللہ علیہ کی شکل مبارک اس میں مجھے انگوٹھے میں نظر آیا ہے کہ اس کے اوپر دس مرتبہ درود پڑھے یہ تیرے لیے ہاتھ میں ہے. ہاتھ میں فرض ہے کیا ہے بھائی فرض ہے کہ اس فرض کو جب تک تو ادا نہیں کرے گا تو تیرے یہ تیرے بھی حرام ہے. میرے دوستوں تو ان کے اوپر شیطان کا بھی بھی اس میں ہے اس طرح پتا ہے تو شیطان فہم سا ہوں گے تو اللہ اللہ نے بنا کہ ان پر شیطان ہے ان کو قابو کر لیا ہے ان کے اوپر شیطان قابو ہو گئے قابو پا لیا ہے تو شیطان ہے. اور پھر فرمایا فہم سا ہوں گے تو اللہ بس تمہیں اللہ کی یاد قابو کر دی ہے یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بالکل موڑ منہ موڑ چکے ہیں. اللہ کی یاد ہی پوری نہیں آتی یہ بھائی یہ جائز کر رہا ہے یہ جائز کر رہا ہے حلال کر رہا ہے یہ حرام کر رہا ہے اس کا بھی احساس ان کو نہیں ہے. وجہ کیا ہے کہ شیطان تو ان کو پر غالب ہو گیا شیطان نے جو ان کو قابو کر لیا. آگے دیکھیں فرمایا لہذا اللہ نے فرمایا کہ دیکھ لو جب گھر کے اندر تین افراد
تین مسلمان ایک جگہ پر جمع اور وہاں پر جماعت نہ کرے نہ تو سمجھ لو ان کو بھی شیطان نے کام کر لیا. کیوں؟ ابو داؤد شریف کے اندر فرمایا کہ انما یاکل الدیب القاضیہ, بلیا اس پیڑ کو کھا جاتا ہے جو لیبر سے الگ ہو جائے. اکیلا نماز ادا کر دو بلیا بیڑ کو کھا جاتا ہے جب اپنا لیبر سے الگ ہو جاتا ہے. پھر آگے فرمایا کہ رب کو عقیم غلط آ رہی کی بات شیطان بہت سی ممالک بھیجتی ہیں. ہمارے مسلم ممالک 50 سے اوپر مسلم ممالک ہیں میرے دوستوں, بہت سارے ممالک ایسے بھی ہے کہ یہودیوں سے ہاتھ ملا ہوا ہے, یہودیوں کو اسرائیل کو تسلیم کر رہے تھے اور یہودیوں کی مال بٹورنے کے لیے ان سے مال کھانے کے لیے پوری دنیا کے اندر میرے دوستوں کیا ہے. تو اسی وجہ سے اللہ نے فرما دی ہے کہ بھائی بہت سی ممالک ابو داؤد شریف کے حدیث میں کہ جن پر مجموعی شیطان کی آگ غالب ہوتی ہے اور کل فردی بھی, تو ان کے اوپر مجموعی شیطان غالب ہوتا. علامہ وسط الانبیاء, تھوڑی دیر پہلے میں نے بات بتایا علامہ انبیاء کی بارے سے, اب اسی جگہ پر میں نے بنگلہ کی باتیں بتایا کہ علماء کیسے دنیا کو کھا کی ایک بندے نے وہ کام بھی کی اور زبردستی اس کو کورٹ میں پیش کر دیا کہ اس نے یہ کام کیا, کوئی گواہی نہیں, جھوٹے گواہ لا کے پیش کر دیا. تو یہ اسلام کے خلاف, علماء کے خلاف, دین کے خلاف, دینی مدارس کے خلاف, مساجد کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف یہ سارے کام ہو رہے ہیں. اللہ نے فرمایا کہ انصاف سے دیکھا جائے تو آج اسلامی ممالک پر بھی شیطان غالب ہے, ہر جگہ اس کی اطاعت ہو رہی ہے کیونکہ دین اور شریعت کی کوئی پرواہ نہیں کرتا ہے, دین اور شریعت کی کوئی پرواہ نہیں کرتا, سب شیطان کے پیچھے میرے دوستوں لگے ہوئے ہیں اور اسی کی بتائے ہوئے کھیل تماشے موسیقی اور شور شربا عیاشی فحاشی میرے دوستوں جانے کا انڈا اور شراب کے انڈا کھلے ہوئے ہیں. آج بہت سی اسلامی ممالک میں بھی میرے دوستوں جا کے دیکھو جنا کے انڈے کھلے, شراب کے لیے علیحدہ جگہ بنا دی ہے. جو ہماری اسلامی ممالک اللہ کے رسول نے فرمایا میرے عرب کے لوگوں کو برا نہیں کہنا. میرے دوستوں آج دیکھو, آج یہ دیکھو ہم برا نہیں کہہ سکتے, وہ کہ اللہ کے رسول نے منع فرمایا. آپ یہ لوگ بھی اسرائیل کو تسلیم کر رہے تھے, آج یہ خاموش ہے. 30,000 سے اوپر بچے عورتیں ان کو شریک کر چکے ہیں, دینی مدارس مسجد کے اوپر حملے کر رہے ہیں, اسکولوں کے اوپر حملے کر رہے ہیں, علاج کے لیے ہسپتال میں جا رہے ہیں تو ان کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں. فلسطین کے اندر میرے دوستوں یہ مسلمان نہیں ہے, یہ تمہارے مسلمان بھائی ہیں. آج یہ تمہارے ماں کی ساتھ ہو, تمہارے بیٹے کی ساتھ ہو, تمہارے بیٹوں کی ساتھ ہو, آئے مسلمان کیا ہوگا تمہارے ساتھ, تمہارے اوپر کیا گزرے گا. تم یہودیوں کو تسلیم کر رہے تھے, یہ اسرائیل کو تم تسلیم کر رہے تھے, آج لڑ اس مجاہد کو کھڑے گا اگلا ماہ کو میرے دوستوں کی بھوک کے اوپر تماچائے مار کہ آ جا یہ غزوہ بدر تم بھول رہے تھے 313 کو. آج کے دیکھو میرے دوستوں بولتے کیا بدر, میرے دوستوں شہید ہوئے اور کافی یہ بولا کہ میرے بیٹی ہے اور یہ بولا میرے بیٹا ہے, تاکہ یہ بھی اسلام کے لیے شہید ہوا, یہ بھی شہید ہوا. ہم جو ہے نا اپنے بیٹا اور بیٹی کی رشتہ دنیا میں قائم کر دیتے, کیونکہ شہید کبھی مردہ نہیں ہوتا ہے, شہید ہمیشہ زندہ ہوتا ہے. کیا احساس ان کی, کیا ایمان کی طاقت ہے, قوت ہے دلوں کے اندر کہ آ جاؤ دنیا کے اندر میں اپنے بیٹی کا رشتہ تمہارے بیٹے سے کر دیتے ہیں, کیونکہ میرے بیٹی بھی شہید ہے اور تمہارے بیٹا بھی شہید ہے, دنیا کے اندر ہم رشتہ کر دیتے ہیں میرے بیٹی اور تمہارے بیٹے سے, تاکہ کل قیامت کو وہ میرے شہید اعمال اور میرے شہید لڑ. یہ ان کی سوچ. اب میرے دوستو دیکھو اللہ نے فرما دیا کہ اولائک الشیطان
إِنِّي شَيْطَانِ بُرُوَلَا إِنَّا الْمَا الشَّيْطَانِ هُمُ الْخَاسِرُونَ خبردار شَيْطَانِ بُرُو کے لوگ ہی نقصان اٹھانے والے ہیں یہی نقصان اٹھائے گا شیطانی بُرُو کے لوگ نقصان اٹھائے گا بڑے بڑے چرمیلے کو پکڑ پاڑ کے مارے پورے دنیا میں میرے دوستو جہاں منافقت والی سلوک کرو گے جہاں یہودیوں کو دوست بناؤ گے جہاں ان کی مال کھاؤ گے ان کی ساتھ ہاتھ ملاؤ گے تو اللہ کے طرف سے تمہارے اوپر بھی اللہ کی عذاب آئے یقیناً تم بچ نہیں پاؤ گے کیونکہ یہ شیطان کی گروہ ہے یہ شیطان کی جماعت ہے اور یہ ہمیشہ خسارہ میں اور نقصان میں رہے گا ہمیشہ نقصان اٹھائے گا یہ خسارہ میں رہے گا اللہ نے فرما دیا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله فمن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون آئے ایمان والے تم اپنے اولاد فرزند اور مال و دولت کی محبت میں پڑھ کر مال و دولت کی محبت میں پڑھ کر مال تمہارا ہے ان سے خوب پیسے لے رہا سود کے اوپر خوب پیسے لے رہا اور تم ان کے تمہارے سر کے اوپر وہ ہاتھ رکھے ہیں اور تم اس کو دوست بنا کر اپنے گھر کے اندر بسا رہے ہیں اپنے گھر میں داخل کر رہے ہیں تو اللہ نے فرما دی کہ اللہ کی ذکر سے اگر غافل ہو گئے مسلمانوں کو اگر تم نے بھول گئے مسلمان عورتوں کو مسلمان بیٹوں کو اگر تم بھول گئے تو سن لو اولائے کو ہم الخاسرون تو یہ لوگ بہت بڑی خسارہ اور نقصان میں پورے دنیا کی مسلم ممالک خسارہ میں نقصان میں کیسے تم دیکھ رہے ہو تمہاری آواز کیوں نہیں اٹھتی ہے پوری دنیا کی مسلمان آج خاموش کیوں بیٹھے ہو اتنی بڑی طاقت پاکستان پوری دنیا پاکستان کی طرف دیکھ رہے اتنی بڑی طاقت تم نے اپنے احکاموں کی دھمکی تک نہیں دیا بولے بھائی یہاں سے بیٹھ کر معلوم ہے اسلام آباد سے کوئٹہ سے اور تمہارے پوری اسرائیل کو اڑا کر رکھ دے چپ ہو جا خاموش ہو جا ورنہ تیری خائل اور ایران شور مچاتا ہے پیچھے سے چھپ کر کے بیٹھے آگے میں جا کے شور مچا رہا پیچھے سے منہ میں ایلپی ڈال دی اور بنگلہ دیش والے بڑے منافق ہیں وہ ہے مسلمانوں کی مخالف مودی کا بیٹی بنی ہوئی ادھر سے پیچھے سے کچھ لوگوں کو لگا دیا کہ فلسطین کے لیے چلاتے رہو تاکہ لوگ سمجھے کیوں اس کی مخالفت میں امریکہ اس کی مخالفت میں امریکہ ہے اور اسرائیل کی حمایت میں امریکہ ہے آج اسرائیل کے اندر یہ حالت ہے جو لیلو خان کیسے ہو رہا ہے میرے دوستوں اس کی جو وزیر اعظم ہے بولے تم نکل یہودی ان کے خلاف باہر نکل کر آگے کہ تم ہمارے بچوں کو ہمارے اولادوں کو تو ختم کر رہے نکل جا حکومت چھوڑ بولتے کہ دفاؤ تجھے نہیں چاہیے خسارہ میں ہے نا بھائی نقصان میں ہے اللہ نے دکھا دی آگے فرمائے ان الذين يحادون الله ورسوله اولئك في الضلالين اللہ نے آگے فرما دی میرے دوستوں جن لوگوں نے اللہ اور اس کی رسول کی مخالفت کی اور پھر میرے دوستوں اولئك في الضلالين ہی لوگ ضلیل خوار ان کو اللہ کی یہاں کبھی عزت نصیب نہیں ہوگی کل قیامت کو اللہ کی وہاں عزت نصیب نہیں ہوگی اللہ نے فیصلہ فرما دیا کتب اللہ لاعلمن انا ورسولی اس کی آگے بات لکھو ہی ہے کہ میں اور میرے رسول غالب رہیں گے اللہ نے قرآن میں فرما دی میں اور میرے رسول غالب رہیں گے اور جو لوگ میرے رسول کے اتباع کرنے والے ہوں گے اور جو لوگ میرے اتباع کرنے والے ہوں گے یقیناً وہ لوگ کامیاب رہیں گے ورنہ باقی سارے ناکام ہوں گے تاکہ میں اور میرے رسول غالب رہیں گے تم سارے مغلوب ہو جاؤ گے پھر فرمایا میرے دوستو یہ لوگ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کو قسم بقسم کی تکلیفیں پہنچاتے تھے اور یہودی ہمیشہ مسلمانوں کی دشمن رہے اور ان کے ساتھ مل کر منافقین میرے دوستوں کی ہاتھ میں ہاتھ ملا کر مسلمانوں کے خلاف کام کر رہے ہوتے ہیں تو آج یہ فرما دی شاہ اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ پوری دنیا کے اندر
جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں ان کی پارلیمنٹ میں جو فیصلہ ہو رہا ہے میرے دوستوں یہ یہودی والی فیصلہ ان کی جو ہے پارلیمنٹ کے اندر ہو رہا ہے جتنے بھی مسلمانوں کی پارلیمنٹ ہیں ان کی ہمدردیوں سے ان سے دوستی رکھنے والے اللہ نے آگے فرما دی کہ جو لوگ اللہ کے اوپر اور قیامت کے دن کے اوپر ایمان رکھتے ہیں وہ کبھی بھی منافقوں سے دوستی نہیں کریں گے ان اللہ قوی عزیز بے شک اللہ تعالیٰ بڑی قوت والا اور زبردست ہے وہ کمال قدرت کے مالک ہے اس کی سامنے کوئی ہیلا سازی نہیں چل سکتی ہے اتنا ہی قسم اٹھا لو اتنا ہی قسم اٹھا لو اور نہ ہی اس کی تقدیر میں کوئی مداخلہ کر سکتا ہے وہ ہر چیز پر غالب ہے اللہ اور اس کی رسول اور پھر کون ہے بھائی العلماء ورثۃ الانبیاء جو انبیاء کی وارث ہیں جو حق بات کہنے والے ہیں علماء حق علماء حقانی اور ربانی میرے دوستوں جو علماء حقانی اور ربانی ہیں جو ان کی مخالفت کریں گے وہ گویا کہ اللہ کے رسول کی مخالفت کی ہے جس نے اللہ کے رسول کی مخالفت کی وہ گویا کہ اللہ کی مخالفت کی ہے تو وہ بےمال ہے وہ کافر ہے وہ منافق ہے اس کی دنیا کے اندر بھی ذلیل و خوار ہوں گے وہ اور آخرت میں بھی کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے ذلیل و خوار ہوں گے یہ کبھی بھی ان کی بچاؤ نہیں ہمیشہ وہ خسارہ میں دنیا میں بھی آخرت میں بھی خسارے سے بچ نہیں پائے اسی وجہ سے اللہ نے آخری آیات میں فرما دیا اے الذین آمنوا لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون اے ایمان والے تم لوگ اپنے اولاد فرزند مال و دولت کی محبت میں پڑ کر اللہ کی ذکر سے غافل مت ہونا مسلمانوں کی ہمدردیوں سے غافل مت ہونا اللہ کی ذکر ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ہمدردی کرنا ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے مدد کرنا میرے دوستوں پھر کتنی بڑی چیز ہے تو آج تم خاموش ہو تو تم بہت بڑے خسارہ میں بڑے نقصان ہو کل قیامت کے اللہ کے سامنے بھی نقصان اٹھاؤ خاموش خاموشی سے بیٹھے رہو اللہ اگر میرے دوستوں آج مسلمان ہمارے پاکستانی فوج بول دے کہ میں نے دروازہ کھول دیا بارڈر کی پاکستان میں تیار ہو جاؤ فلسطین کے ساتھ جنگ لڑنے کے لیے اسرائیل کے خلاف جنگ لڑنے کے لیے میرے دوستو بنگلہ دیش والے وزیر اعظم اعلان کر دے میرے دوستو یہ پاکستان بنگلہ دیش یا ہمارے عرب ممالک صرف اعلان کر دے میرے دوستو ایک ایک اسرائیلی فوجوں کو اور ان کی جو اسرائیلیوں کو ان یہودیوں کو اٹھا اٹھا کر گلا دبا کے مار دے کیا کہنے طاقت ہے کلمہ طیبہ سب سے بڑی اٹمبم ہے میرے دوستو کلمہ کے سامنے توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا آسان نہیں مٹانا نام و نشان ہمارا ہمارے نام نشان نام و نشان ہمارے مٹا دو گے تیری اتنی ہمت ہے گلا دبا کے نہیں مار دے مسلمان تجھے مسلمان مریں گے تو شہید ہے بچیں گے تو غازی ہے تو مرے گا تو سیدھے جاننا ہے تیرے لیے کیا ہے اللہ ہم سب کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور فلسطینیوں کے لیے میرے دوستوں صرف مسجد کی دعا کی انتظار نہیں کرنا اپنے گھروں میں نماز تہجد پڑھ کے قرآن مجید پڑھ کے ان کے لیے میرے دوستوں ہمیشہ ہر وقت اللہ سے دعائیں مانگتے رہنا یا اللہ ان مظلوموں کی ساتھ دو یا اللہ ان مظلوموں کو غالب فرما دو یا اللہ ان مظلوموں کی ساتھ جو میرے دوستوں جو ان کے ساتھ ظلم و زبردستی کر رہا ہے میرے دوستوں اس قسم کے لوگوں تباہ و برباد فرما دو ہمارے مسلمانوں کو غالب فرماؤ ایسے دعائیں اپنے گھروں میں بھی بیٹھ کے کرتے رہو خاموشی سے قرآن پڑھ کے ذکر کر کے ہر وقت مسلمانوں کے ساتھ مسلمانوں کے لیے دعائیں کرتے رہو اور جب مغفرت کی دعا مانگو تو پورے امت کے لیے مانگو اللہ ہم سب کو عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمدللہ